अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं सैयद शहजाद करीम और आप देख रहे हैं शहजाद बुखारी ऑफिशियल। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज हम आपके लिए लेके आए न्यू रिएक्शन वीडियो, मोटिवेशनल वीडियो है। बिना टाइम जाके चलते हैं वीडियो की तरफ। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारे चैनल को बेल नोटिफिकेशन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको बार बार मिलती रहे। तो बिना टाइम जाके चलते हैं वीडियो की तरफ। की निशानियों से एक निशानी है कि हया लोगों के दिलों में से चली जाएगी, लोग बेहया हो जाएंगे। एक सहाबी थे जो गुजर थे मदीना में और उनकी नज़र एक औरत पे पड़ी कि वो अपने खैमे के अंदर गुस्ल करी थी और हवा चली तो उसको खैमे का पर्दा उठ गया और उन्होंने उसको देख लिया। और वो सहाबी इतना रोए कि अब अल्लाह के नबी के ऊपर आयात नाज़िल होंगी कि मैं मुनाफिक हूँ। और वो चले गए मदीना छोड़ के। अल्लाह के नबी ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को और अली बिन अबी तालिब को भेजा कि जाओ ढूंढ के उस मेरे साहबी को, काफिर से नजर नहीं आ रहा। तो उन्होंने मदीना में ढूंढा, नहीं मिले। मदीना के बाहर गए तो लोगों से पूछा जो बकरियां चढ़ाते थे कि हाँ एक नौजवान शख्स है जो सारा दिन ऊपर पहाड़ियों में होता है, रो रहा होता है और वापस आता है, बस हम कुछ उसे दूध देते हैं फिर वो चला जाता है और सारा दिन रो रहा होता है। तो इनके पास आए, जब उसे गए तो वही साहबी थे और पकड़ा उठाया और कहा कि अल्लाह के नबी के, वो रोए कि मुझे ना ले जाओ, मेरे पे मुनाफिकत की आयत नाज़िल हो जाएंगे कि ये शख्स इसने औरत को देख लिया। हालांकि अल्लाह के नबी का द्वारा, मैं सहाबी हूँ। और वो अल्लाह के नबी के पास गए और रो के वो इतने वीक हो चुके थे कि वो मौत के करीब थे। हत्ता कि वो बेहतर मर्ग पे थे। तो अल्लाह के नबी पूछा तुम क्या महसूस करते हो? तो या रसूलल्लाह मुझे अपने गुनाहों पे नदामत भी है लेकिन मुझे अल्लाह से उम्मीद भी है। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि इंशाल्लाह तुम्हें अल्लाह ताला तुम्हारी उम्मीद के मुताबिक तुम्हारा अच्छा मामला करेंगे। अब ये सहाबी सुभान अल्लाह एक दफ़ा नज़र बद पड़ी औरत पे और सारी ज़िंदगी रोते रहे। और कितनी दफ़ा होता है हमसे गुनाह होते हैं आंखों के, हमसे कितने गुनाह हो जाते हैं और हमें हमारे पैसे तो जैसे मक्खी बैठी और हमने उड़ा दी। सहाबा कहते हैं कि जिन गुनाहों को हम अपने पर पहाड़ के बराबर समझते थे वो तुम लोग ऐसे समझते हो जैसे मक्खी बैठी है और तुमने उड़ा दी, इतनी सी तुम्हें बौद्ध होती है। और हम लगता था कि हमारे पर पहाड़ है कि वो कभी गिर जाएगा। सुभान अल्लाह। और हम इतने डिसेंसिटाइज हो गए हैं बुरे देखने पे कि अब तो पता ही नहीं चलता। जैसे इंसान वॉशरूम में एंटर होता है ना तो उसे बदबू महसूस होती है, 10 मिनट 15 मिनट बैठा रहे ना तो उसे बदबू आना खत्म हो जाती है, वो डिसेंसिटाइज हो जाता है। इसी तरह से अल्लाह बचाए उस स्पिरिचुअल स्टेट से कि जब हम डिसेंसिटाइज हो जाए गुनाहों से, कि हम गुनाह करें और हमें पता भी ना चले कि हम गुनाह कर रहे हैं और गुनाह करते जाएं और तौबा के दरवाजे ही हम अपने लिए बंद कर लें। अल्लाह के नबी फरमाया अस्सलाम वालेकुम इज़ा लम तस्तही फस्ना मा शि'त, कि जब तुम्हारे अंदर से हया निकल जाए ना फिर तुम जो मर्जी चाहे करो। हया जो है ना इट्स अ पार्ट ऑफ ईमान। जब हया इंसान से निकल जाए ना, जब वो किसी औरत को ऐसा ऑब्जेक्ट देख रहा है, जब भी कोई औरत गुजरी है उसकी नजरें नहीं झुकी नहीं रही और हया चलेगी, फिर कोई लिमिट नहीं है, फिर वो बहता चला जाता है हत्ता कि वो इंसान दीन से मुतनफर हो जाता है, दीन को छोड़ देता है। ना उसको नमाज़ों में मज़ा, ना उसको दुआ में मज़ा आता है। और हत्ता कि वो इंसान शैतान इतना गुमराह करता है कि वो कहता है कि अब तो लगता है रब सुनता ही नहीं है मेरी बात। और जब रब सुनता ही नहीं तो फिर रब है ही नहीं और वो कुफ्र की तरफ चला जाता है। और शुरू कहाँ से हुई थी? इसकी तरफ से। हम इंशाल्लाह सोल्यूशन बात कर लेते हैं। मैंने कुछ सबसे वैसे स्टैटिस्टिक्स शेयर करने थे कि आजकल दुनिया में 56 मिलियन एबॉर्शंस हो रहे हैं, 56 मिलियन एबॉर्शंस एवरी ईयर। ये आप देखिए हालात। और ये किस साल के बच्चे, 14 साल की लड़की से लेके 44 ईयर्स की औरत के, और 14 से 19 साल की लड़कियों के ज्यादा हो रहे हैं एबॉर्शंस। ये हालात हैं दुनिया में, जो ये कहते हैं बड़ी मॉडर्न सोसाइटी है। और एबॉर्शन का मतलब पता है क्या है? एक बच्चा जिंदा, उसका कत्ल, वो जिंदा है और उसको मौत के मुंह में डाल दिया जाता है। और ये सोसाइटी बड़ी पढ़ी लिखी सोसाइटी है जिसने में जिसके रिजल्ट्स ये हैं। 34 मिलियन HIV पेशेंट्स हैं, 34 मिलियन, एंड 90% आर चिल्ड्रन। 90% वो जो कि HIV के थ्रू पैदा हुए, जिनके पेरेंट्स को HIV था। और HIV कैसे होता है? हैविंग मल्टीपल सेक्सुअल रिलेशंस
یا ایسی جگہ پہ سیکشل انٹرکورس کرنا جہاں پہ اسلام نے بالکل اس کو حرام قرار دی ہے. تو یہ چیز ہے. 90% بچے سفر کریں HIV سے کیونکہ جہاں وہ پیدا ہوئے, جن کے تھرو وہ پیدا ہوئے, وہ حرام ریلیشنز پہ تھے اور وہ سفر کریں اور ان کی موت آ رہی. 34 ملین HIV پیشنٹس. خیر سے بہت سارے ہیں, ہمارے پاس ٹائم کم ہے. ناؤ ہم جلدی سے بات کرتے ہیں اس کے سولوشن پہ. سب سے پہلا سولوشن وہ یہ ہے کہ اپنی نظریں نیچے کر لیں. حدیث بات ہے جو نظریں ہیں نا, بری نظر, یہ شیطان کے تیر ہیں اور شیطان کا سب سے پہلا حملہ ہے. اس کے تھرو ساری چیزیں اندر جلد میں جاتی ہیں. اگر یہ آنکھیں جھکی رہیں تو دل کے حالات ٹھیک رہیں گے, اور اگر آنکھیں اٹھی رہیں اور یہ نیچے نہ ہوئیں تو دل تباہ برباد ہو جائے گا, حتیٰ کہ انسان کہاں تک پہنچ جائے گا. اور بات ساری شروع ہوتی ہے تھاٹس کے ساتھ. انسان کو تھاٹس آتی ہیں, تھاٹس پہ جب وہ پرسسٹ کرتا ہے ان کو ختم نہیں کرتا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے نہیں چھوڑتا, تو کیا ہوتا ہے, فیلنگز ڈیولپ ہونا شروع ہوتی ہے. اور جب فیلنگز کو انسان ختم نہیں کرتا, روکتا نہیں ہے, تو کیا ہوتا ہے, ایکشن کرتا ہے وہ. اور جب وہ ایکشنز کرتا رہتا ہے حتیٰ کہ اس کو روکتا نہیں ہے, تو وہ اس کی سیکنڈ نیچر اور بیہیویئر بن جاتا ہے. یہ ایک سائیکل ہے جس کو ہم کرتے ہیں. اگر ہم تھاٹس سے ہی رک جائیں, جو شیطان نے وسوسہ دیا کہ اس شخص کو, اس عورت کو دیکھو, یہ وہ جو عورت ہے کتنی, وہ آئی تھنک تمہارے بارے میں انٹرسٹڈ ہے اور شی از این ایزی پرے فار یو, یا تو اس کے بارے میں ایسا کہ اس کو ٹیکسٹ کرو. یہیں سے اگر انسان نہیں رکے گا تو کیا ہو جائے گا, حتیٰ کہ وہ ایک ایسی بری عادت میں ڈل جائے گا کہ جہاں پہ اس سے نکلنا بہت مشکل ہو جائے گا, وہ پھنس جائے گا. تو سب سے پہلے شروع کہاں سے ہوتی ہیں, آنکھوں سے, نظر نیچے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو شخص اپنی نگاہیں نیچے کر لیتا ہے اللہ کے تقوی سے, تو اللہ تعالیٰ اس کا اس ٹائم ایک حور سے نکاح کرتے ہیں, جنت کی حور سے اللہ تعالیٰ اسی ٹائم اس کا نکاح کرتے ہیں. اینڈ دس از آتھینٹک نریشن. اسی ٹائم اللہ تعالیٰ اس کا ایک حور سے, اور حور سبحان اللہ, نو کمپیریزن ایٹ آل ود دا وومن آف دس ورلڈ. امیجن جب بھی آپ کو نیکسٹ ٹائم دل چلے کسی دیکھنے کا, آپ اس موٹیویشن کے ساتھ نظر نیچے کر لیں کہ انشاءاللہ میرا رب میرا کسی عورت سے نکاح کرے گا, جنت کی عورت سے. اور وہ نکاح تھوڑے دن کرے گا جس میں وہ آپ پہ حکم چلا رہی ہے کہ کھانا لاؤ, برتن دھو, کھانا خود گرم کرو, نہیں, بلکہ وہ تو تابعدار اور اطاعت کرنے والی ہوگی. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے نظر نیچے. دوسری چیز, اگر انسان کو شہوات ڈیزائرز تنگ کر رہی ہیں تو وہ روزے رکھے, کیونکہ روزہ بہت بڑی چیز ہے جو کہ انسان کی شہوت کو روکتا ہے. ٹھیک ہے. تیسری چیز, شادی, اس کا ایک بہت بڑا علاج ہے. اگر انسان کو شہوت تنگ کر رہی ہے تو یو شوڈ گیٹ میرڈ, اور اپنی خواہشات کو اس کے صحیح جگہ پہ استعمال کریں. ٹھیک ہے. چوتھی چیز, اچھی کمپنی ہونا اور بری کمپنی سے بچنا. کیونکہ بری کمپنی جو ہے نا, اگر ایک بری کمپنی میں انسان ہے اور وہ عورتوں کے بارے میں بات کریں, یا اس کے بارے میں بات کریں, یا پورنوگرافک مٹیریل کے بارے میں بات کریں, یا کسی مووی کے بارے میں بات کریں جس میں لسٹ فل اور وہ ہے, تو آپ ایگزیکٹلی ان کے پیچھے چلنے شروع ہو جائیں اور آپ اس چیز میں پڑ جائیں گے جہاں پہ آپ کی بری کمپنی جا رہی ہے. تو اس چیز سے, بری کمپنی سے بچیں. چاہے آپ جتنے بھی نیک ہیں, قرآن کے حافظ ہیں, متقی ہیں, داڑھی رکھی ہوئی, سب کچھ ہے, بری کمپنی میں رہیں گے تو الٹیمیٹلی, عربی کا مقول ہے الصاحب صاحب, جو آپ کا صاحب ہے نا, جو آپ کا کمپینین ہے, وہ صاحب ہے. ہی از اے پولر, ہی از اے پولر, جو آپ کو کھینچتا ہے, کھینچتا ہے, کھینچتا ہے, حتیٰ کہ آپ کو وہیں پہ لے آتا ہے جہاں پہ وہ کھڑا ہوا ہے, اور اس کا بہت انفلوئنس ہوتا ہے. ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ برا دوست سام سے بدتر ہے, کیونکہ سام تو انسان کو ڈنگ مار کے موت کے منہ میں ڈالتا ہے. برا دوست جو ہے نا, وہ اگر آپ اس کے ساتھ رہیں, وہ آپ کو گناہوں میں انوالو کر کے آپ کو موت کے منہ میں نہیں, قبر میں نہیں, بلکہ جہنم میں ڈال دیتا ہے. اور پھر ابن قیم کہتے ہیں کہ برا دوست شیطان سے ہی بدتر ہے, کیونکہ وہ شیطان تو آپ کو آتا ہے اور کان میں وسوسے کرتا ہے, یہ کام کرو, فلاں کام کرو. برا دوست تو آتا ہے, آپ کو اٹھاتا ہے, آپ کو لے جاتا ہے گناہ کی جگہ پہ, آپ سے گناہ کرواتا ہے, اور پھر آپ کو 100 بہانے دیتا ہے کہ اپنے ماں باپ کو کیا بتانا ہے. تو آپ کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے دور کر رہا ہے. شیطان تو آپ کو صرف وسوسے دے رہا ہے, لیکن برا دوست آپ کو اٹھا کے لے جاتا ہے, آپ کو فائنانس بھی کرتا ہے, آپ کو گاڑی پہ اٹھا کے لے گیا, گناہ کروایا, پھر واپس آ کے چھوڑ دیا اس نے, اور پھر مشورے دے کے کیا کرنا ہے. تو یہ چیز ہے, بری کمپنی سے بچیں. ہاں گائز, آپ نے دیکھا کہ صحابی رسول تھے, ان کی غلطی سے نظر پڑی تھی. انہوں نے مطلب اللہ کے خوف, ان کے دل میں اللہ کا ڈر اتنا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اب بھی میں منافق ہو جاؤں گا اور منافق کی لسٹ میں شامل ہو جاؤں گا.
اور وہ کہیں دور جا بسے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.